बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुख्तर बाबिल का दूल्हा। जर्द सहरों पर चमकने वाला सूरज अर्ज़ फराज से रुखसत हो रहा था और बाबिल की शाम अपने सुरमई जुल्फ़ें खोल रही थी जब एक खुश शक्ल नौजवान ताजरों और आड़तियों की एक टोली के पीछे पीछे खंदक का पुल अबूर करके बाब इला की डेवड़ी में दाखिल हुआ। उसके बदन पर कतान का कुर्ता था जिसकी आस्तीनें ना थी, बाजों पर चरमे बाजू बांध थे, कमर में सुर्ख पट्टी और पुश्त पर एक कीमती इबा लटक रही थी। अपने लिबास से वो कादिया की किसी रियासत का अमीर ज़्यादा मालूम होता था। उसका चौड़ा सीना, भरे भरे शाने और सडूल बाजुओं की उभरी हुई मछलियाँ उसकी गैर मामूली जिस्मानी कुव्वत की मज़ा थी। अपने तवील कद और मुतनासिब जिस्म के एतबार से वो मर्दाना हुस्न कशिश का एक मुकम्मल नमूना था और हर शख्स उसकी तरफ उतनी ही जल्द मुतवज्जा हो सकता था जितनी तेज़ी से निगाह काम करती थी। ताजिर और आड़तिये तो हिसाब किताब की बातें करते हुए आगे बढ़ गए, लेकिन नौजवान डेढ़ी में यूं ठठक कर रह जैसे कोई अजूबा देख लियो। बाबिल एक तलस्म, एक शहर तलस्मात, एक शहर असनाम था जहाँ कदम कदम पर तहैयर खेज मनाजिर देखने में आते थे। शहर के नैयरिंग ज़माना फसील बजाय खुद एक अजूबा थी, क्योंकि इंसानी चश्म ने इतनी बुलंद, इतनी अजीम और इतनी मजबूत शहर पनाह पहले कभी ना देखी थी। बाब इला के दोनों कोह पैकर बुर्जों के दरमियान बल मर्दू का 80 फुट ऊंचा और 30 फुट चौड़ा देव हैकल बुत भी जो फसील के साथ नसब था, हर अजनबी को दम खुद कर देने के लिए काफ़ी था। लेकिन नौजवान तो इन अजायबात को छोड़कर डेवड़ी के चबूतरे पर एक अनोखे मंजर में खो गया था, जहाँ खजूर की मैली चटाई पर एक सहीफुल उम्र बूढ़ा फसकड़ मारे गोया मराकबे की हालत में बैठा था। अगर बात सिर्फ बूढ़े की होती तो नौजवान उसकी हालत पर ताज्जुब का इजहार करता हुआ आगे बढ़ जाता, लेकिन मामला उससे कुछ ज़्यादा अजीब और दिलचस्प था। बूढ़े के सर और दाढ़ी के बाल रेशमी सूत की तरह इधर उधर बिखरे थे, दोनों आंखें बंद थी, गर्दन लटक कर घुटनों को छू रही थी जैसे वो नशे में झोंक ले रहा हो। उस पर वजादुल जज़ब की कोई कैफियत तारी हो और उस हालत में एक न्योला जिसकी आंखें चंगारियों की मानद रोशन थी उसके कंधे पर बैठा गर्दन अकड़ा बड़ी होशियारी से इधर उधर देख रहा था जैसे अपने बेगाना होश मालिक की हिफाजत कर रहा हो। ये मंजर कुछ ऐसा हैरत अंगेज और पुरकशिश था कि नौजवान बेख्तियार उसी जानिब बढ़ गया और डेवड़ी की दीवार पर हाथ टिकाए अजीब रुहियत बूढ़े और उसके मुआफिर नेवले को देखने लगा। वो सोच रहा था ये बूढ़ा कौन है? क्या कोई दीवाना फकीर जिसने अपने होश व हवास ताज दिए हैं, या इंसान के माजी और मुस्तकबिल के अंधेरों में झांकने वाला कोई मंजम हालत फ़िक्र में सर झुकाए असरार गैब की गुल्थियाँ हल कर रहा। उसे फ़ौरन ख्याल है कि अगर ये कोई ऐसा ही बाकमाल शख्स होता तो ज़रूर लोगों का हजूम उसके इर्द गिर्द नजर आता। फिर सर राह बैठने वाला ये दीवाना कौन है? और सवाल के इस तवातर से उसका जहन शामे के शाहीन के उड़ते परों की तरह सन सनाने लगा। बूढ़े में कोई कशिश, कोई ऐसी बात ज़रूर थी जिसने नौजवान को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया था। शायद इसलिए वो उसके बारे में सोचने लगा था। ठीक उस में बंदर की तरफ से अबरानी गुलामों की एक कतार जिसे कलदानी सिपाही जानवरों की तरह हाँक रहे थे दरवाजे में दाखिल हुई। यकीनन वो भारी मुशक्क़त करके लौटे थे, क्योंकि उनके जिस्म ढाल थकन से चूर और कदम ज़ैफ से लड़खड़ा रहा था। ये मैं भी महज इत्तेफाक ही था कि उस कतार से एक दुबला पतला और कमज़ोर सा यहूदी जो मुश्किल चल रहा था का कोड़ा सड़ाक से यहूदी गुलाम की पीठ पर पड़ा और उसकी दिल दो चीख डेवड़ी की फिजा में गूंज उठी। उस चीख ने दीवाने फ़कीर की महवियत का तलस्म भी तोड़ दिया, जो चबूतरे पर सर नगूं बैठा दुनिया से बेखबर हो चुका था। उसने बड़ी अजियत की हालत में घुटनों से सर उठाया, जैसे इब्रानी गुलाम की चीख उसके कलब जहन पर बहुत गिरान गुजरी। फिर रेशमी सूत की मानद बिखरे बिखरे सफ़ेद बालों के हल्के में दो सहर अंगेज और ताबनाक आंखें इस तरह खुल गई जैसे शाम के अंधेरे में बैया के वक्त दो चिराग जल उठते या दो सितारे एक साथ तलु होते। परेशान और बेतरतीब बालों के दरमियान चेहरे के खद्दो खाल भी बतदरीज वाज़े होते चले गए। उस चेहरे पर बुढ़ापे ने जुरियों का एक जाल सा बोन दिया था और हर लकीर एक मुड़ी तुड़ी पग डंडी थी जिस पर न जाने ज़िंदगी का कितना सफ़र तय हो चुका था, मगर उस बुढ़ापे में आंखों की चमक हैरत अंगेज थी।
इस स्नाह में गुलामों की कतार डेवढ़ी पार कर चुकी थी और सिपाही गिरने वाले यहूदी को भी बेरहमी से घसीटते हुए ले गए थे। जब बूढ़े ने सर उठाया, उसकी बेचैन और मुस्तरब निगाहें उस नौजवान पर पड़ी जो अभी तक उसे हैरत और दिलचस्पी से देख रहा था। मुआफिर न्योला बूढ़े के कंधे से उछल कर उसकी गोद में आ बैठा, लेकिन बूढ़े ने उस पर कोई तवज्जो ना दी। वो तो फटी फटी आंखों और हैरत पाश नजरों से बस नौजवान को देखे जा रहा था। यूं लगता था उसके जिस्म की तमाम कुव्वत आंखों में सिमट आई। उनकी आंखों में एक अजीब सी रोशनी कांप रही थी, जैसे याकूत का अक्स लरजता है, चिराग की लौ थर थराती है। नौजवान के कलाबो जहन पर एक नामालूम सी लर्जिश तारी थी। वो अनजाना सा खौफ महसूस करने लगा था, जैसे वो आंखें बूढ़े की नहीं किसी और की थी। उन आंखों से जादू असर किरणें फूटकर उसके दिलो दिमाग और जिस्म के हर हिस्से में गोया छीद करती जा रही थी, और वो इस ख्याल से घबरा था कहीं सहरे बाबुल का शिकार तो नहीं हो गया। चंद लम्हे यही कशमकश रही। दोनों एक दूसरे को टिकट की बांधे देखते रहे। फिर नौजवान ये देखकर फर्त हैरत से दंग रख के बूढ़े के जिस्म पर आप से आप शदीद लर्जिश तारी हुई। वो सर से पांव तक इस तरह कांप उठा कि उसकी बूढ़ी हड्डियां कड़कड़ाईं और घुटने बज उठे। खुश्क होंठ पहले कुप पाए, फिर लर्जे, फिर फड़कने लगे, तड़पने लगे, जैसे वो बोलने की कोशिश कर और अचानक मुसरत खेज आवाज़ में चिल्ला उठा, खुश आमदीद, खुश आमदीद। नौजवान को यूं महसूस हुआ जैसे ये आवाज़ बहुत दूर से आई हो। मीनार बाबिल ज़ैगुरात के मुनव्वर हुजरों पर चाहे बाबिल के अथाह अंधेरों से इस आवाज़ में मुसरत और खौफ की दो मुतजाद कैफियत बैक वक्त मौजूद थी। वो हैरत से एक कदम पीछे हट, क्योंकि नहीं जानता था ये पुरअसरार बूढ़ा कौन है, क्या चाहता है। बूढ़ा अब बिल्कुल बदल गया था। उसके चेहरे पर अपनायत के आसार थे। वो सर गोयाशाना लहजे में कहने लगा, ऐ नजम सादत, रोशन हो जा। नौजवान अब उसके अंदाज गुफ्तगू पर हैरान हो रहा था, मगर ना जाने क्या बात थी। वो अपनी हैरत समेटकर आगे बढ़ा और बूढ़े के करीब जाकर आहिस्ता से पूछा, मैं अंधेरे में हूँ लेकिन तुझे रोशनी में आना है। नौजवान बदस्तूर हैरान था, शायद वो मामले को समझने की कोशिश कर रहा था। अचानक बूढ़े ने पूछा, क्या नाम है? नौजवान परेशान हो गया। उसकी हिचकिचाहट से साफ ज़ाहिर था कि वो अपने नाम का इजहार करते हुए घबरा रहा है। एक लम्हा खामोश रहकर बूढ़े ने उसकी तरफ उंगली उठा दी और कहा, यह चेहरा तेरी असलियत नहीं छुपा सकता। नौजवान संपर्क बोला, मेहरताब है मेरा नाम। सौदागर है या सिपाही? सिर्फ आशिक हूँ। बूढ़े ने घूर कर देखा, क्या चाहता है, इश्क या मौत? मुझसे अपना अंजाम ना पूछ, क्योंकि कामयाबी तेरा अज़म और नाकामी तेरे इरादों की शिकस्त है। बड़ी बड़ी अजीब बातें होंगी, बड़े बड़े अजीब वाक़यात पेश आएंगे। मैं देख रहा हूँ तू बाबिल की कनवारियों और प्यारियों का महबूब कहलाएगा। हर दुशी से तेरे कुर्बो विसाल के लिए तड़पेगी। मेहरताब ये पेशगोई सुनकर चौंक सा गया और मुकद्दस गुम्मा जो मुस्तकबिल से फिर हाल की तरफ लौट आया था, हकीमाना अंदाज में बोला, लेकिन तुझे हुस्न शबाब की लज्जत आफरीनियाँ तर्क करना होगी। मेहरताब ने किसी नामालूम कुव्वा से मगलूब होकर जवाब दिया, मैं ऐसा ही करूँगा जब तक तू अपने मकसद को नहीं पा लेता। तुझे औरत से दूर रहना होगा। बेशक दूर होगा तो फिर मैं तुझे कामयाबी की बशारा देता हूँ। नौजवान का चेहरा खुशी से दमकने लगा, लेकिन जहाँ दगोमा की आंखों से कई शुबे झांक रहे थे, उसने मेहरताब को मशकूक सी नज़रों से घूरते हुए इतला दी, जैसे तूने कहा तू मौत को शिकस्त देने का खौफनाक अज़म लेकर बाबिल में आया है, और कोई नाज़नैन, कोई महबूबा, कोई औरत तुझे अपने हुस्न का फरेब नहीं दे सकती। फिर भी एक है, सिर्फ एक। मेहरताब सोच में पड़ गया। फिर उसके होंठों पर मुस्कुराहट तैर गई, जिसमें हल्की सी लहर ले रही थी। मुकद्दस गुम्मा, सितारे क्या कहते हैं और तकदीर मुझे किस तरफ ले जाती है ये मैं नहीं जानता, लेकिन औरत सुबह यामा अंत या जोहरा देवी का रूप ही क्यों ना धार ले, मुझे बरगुश्ता नहीं कर सकती। बूढ़े ने डेवड़ी की उस खलाक तरफ उंगली उठा दी जिससे एमगोर बल और नेमती बल के दरमियान बाबिल की एक झलक नजर आ रही थी, और बोला, तू जा, बाबिल का शहर तेरे सामने है, उसमें दाखिल हो और इश्क या मौत जो कुछ तेरे मुकद्दर में है होकर रहेगा। एक सितारा तेरी पेशानी पर रोशन है और दूसरा सितारा मैंने काले आसमान पर चमकते हुए देखा था। दूसरा सितारा? मेहरताब ने दिलचस्पी का इजहार किया। हाँ, तीसरे आसमान पर जोहरा के करीब एक सितारा चमका और चमक कर गायब हो गया। आज रात मैं फिर उसका मुशाहिदा करूँगा। मेहरताब बूढ़े के कुछ और करीब आ गया और मध्यम आवाज़ में, जिससे सिर्फ वही दोनों सुन सकते, कहने लगा, मुकद्दस गुम्मा,
اب وہ ستارہ غائب نہیں ہوگا کیونکہ وہ نیا ستارہ میں ہوں۔ بوڑھے نے اس کی طرف دیکھا جیسے نہیں دیکھا اور ہاتھ لا کر رہ گیا، اور پھر تہدید آمیز لہجے میں بولا، ہوشیار نوجوان ہوشیار، جب ستارے روشن ہوتے ہیں نگاہیں ان کا تعاقب کرتی ہیں، لیکن تجھے ابھی لوگوں سے پوشیدہ رہنا اور حسین عورتوں سے بچنا ہے۔ مہرتاب نے گردن مڑ کر اپنی پشت کی جانب اس خندق کو دیکھا جسے عبور کر کے باب الہ کی ڈیوڑی میں داخل ہوا تھا۔ بہت دور کچھ لوگ ایک ناچنے والے کے گرد اکٹھے ہو رہے تھے۔ اس نے سپاس گزار نگاہوں سے بوڑھے منجم سے رخصت طلب کیا اور ہولے ہولے اس کھلے دروازے کی طرف بڑھا جس سے گزر کر وہ ایمگور بل اور نعمتی بل کے درمیان شاداب خطے میں داخل ہونے والا تھا۔ اس کے قدموں کی ہلکی سی چاپ ڈیوڑی کے کلدانی محافظ بھی سن رہے تھے، لیکن ابھی اس نے ڈیوڑی کو پار نہیں کیا تھا کہ کچھ سوچ کر پلٹا اور تیز قدموں کے ساتھ پھر اسی چبوترے کے پاس پہنچ گیا جہاں دانائے فرات اپنے نیولے سے کچھ کہہ رہا تھا، لیکن مہرتاب کو دیکھ کر اس نے نیولے کو چٹائی پر چھوڑ دیا اور تعجب سے بولا، اب کیا ہے مقدس گوما؟ آپ نے کہا تھا کوئی عورت مجھے شکست نہیں دی، پھر بھی ایک ہے، صرف ایک۔ ہاں ہے ایک عورت، کون ہے وہ؟ گوما نے حیرت و تشویش کے انداز میں پہلو بدلا۔ اچھا، تو اس نوجوان کو جو موت کو شکست دینے کا عزم لے کر آیا، ابھی تک اس عورت کا خیال پریشان کر رہا ہے جس کا حسن انسان کے ارادوں کو پامال کر سکتا ہے۔ اس نے اسے دیکھا نہیں مگر ابھی سے اس کے بارے میں تجسس رکھتا ہے، آخر یہ چاہتا کیا ہے؟ بوڑھے نے ایک بار پھر اپنی پر اسرار نگاہوں کا جال اس کے چہرے پر پھینکا اور کہا، میں پھر کہتا ہوں ایک عورت ہے، پورے بابل میں، پوری دنیا میں، پوری کائنات میں صرف ایک عورت۔ میں اس عورت کا نام جاننا چاہتا ہوں۔ نام؟ بوڑھا بڑبڑایا، تو بجلی کو کس نام سے یاد کرے گا اور قیامت کا کیا نام رکھے گا؟ یہ غیر متوقع جواب سن کر مہتاب پریشان سا ہو گیا اور گوما نے اس کی پریشانی بھانپ لی۔ مگر تو اس کا نام کیوں پوچھتا ہے؟ کیا عورت سے اس کا نام لے کر محبت کی بھیک مانگے گا؟ بوڑھے نے یہ بات شاید اس چڑھانے کے لیے کہی تھی۔ مہرتاب کو سچ مچ غصہ آ گیا۔ آپ محبت کی بات کرتے، لیکن میں اس عورت کا غرور حسن خاک میں ملا دینا چاہتا ہوں، خواہ وہ بابل کی کوئی با اختیار شہزادی ہی کیوں نہ ہو۔ نہیں، بوڑھے دانشور کی سسکاری سنائی دی۔ اس نے بڑی بے چینی کی حالت میں کھلی آستین والا ہاتھ بلند کیا۔ تیش میں آنے کی ضرورت نہیں، میں تجھے اس عورت سے ٹکرانے کا مشورہ نہیں دے سکتا کیونکہ اس کی شکست یا تیری ناکامی نہیں چاہتا۔ جھگڑے سے کیا فائدہ؟ اگر وہ تیری راہ میں آئے تو اس کے قریب سے چپ چاپ گزر جا، نہ تو اس سے الجھے نہ وہ تجھے کچھ کہے۔ اگر تو اس سے ٹکرا گیا تو دونوں میں سے ایک کی شکست لازمی ہے، اور کیا خبر وہ تو ہی ہو۔ مہرتاب جل ہی تو گیا جسے کسی نے گرم سلاخ سے اس کا بدن داغ دیا ہو۔ اس کے دماغ سے دھواں سا نکلنے لگا۔ وہ ایک عورت اسے شکست دے گی۔ وہ بھول رہا تھا کہ عورت ہمیشہ مرد کی شکست کا باعث بنتی رہی ہے، مگر بابل کے سب سے عظیم انسان نے ایک عورت کے متعلق جس پیرائے میں بات کی تھی اسے سن کر ذہن میں شعلے سے بھڑک اٹھے تھے۔ کیا وہ عورت ایسی زبردست ہے کہ ایک مرد کو شکست دے سکے؟ ایک مرد؟ بوڑھے گوما کی آواز میں شاید کوئی اور بول رہا تھا۔ کسی ایک مرد کی حیثیت ہی کیا ہے؟ اگر وہ چاہے تو بابل کے تمام مردوں کو ایک جنبش ابرو سے ہلاک کر سکتی۔ اس کی انگشت ہنائی کے فقط ایک اشارے سے پوری دنیا برباد ہو سکتی ہے۔ مہرتاب کو خیال گزرا شاید بوڑھا حکیم اسے خوفزدہ کرنا چاہتا ہے۔ وہ پر اعتماد لہجے میں بولا، بس مقدس گوما، ستائش بہت ہو چکی۔ وہ اگر بابل کا چلتا پھرتا لبادہ بھی ہے تو اس کا سحر جمال توڑ دیا جائے گا۔ اگر وہ بابل کا چلتا پھرتا جادو بھی ہے تو اس کا سحر جمال توڑ دیا جائے گا۔ آخر وہ ایک عورت ہی ہے۔ معلوم ہوتا ہے ابھی عورت سے تیرا واسطہ نہیں پڑا۔ میری کتاب زندگی میں عورت کے نام کا کوئی ورق نہیں۔ بوڑھے غائبداں کو یہ الفاظ معانی سے خالی محسوس ہوئے۔ وہ مہرتاب کے چہرے سے نظریں ہٹا کر اطمینان سے بیٹھ گیا اور پرخیال انداز میں بولا، ابھی تو نے اس عورت کو دیکھا نہیں اور اس کے سحر جمال کو توڑ دینے کا دعویٰ کرتا ہے، مگر جب تو اسے قریب سے یا دور سے دیکھ لے گا تیری کتاب زندگی عورت کے ذکر سے خالی نہیں رہے گی۔ اب مہرتاب کے ذہن پر اس نامعلوم عورت کی اہمیت کچھ واضح ہوئی۔ دانائے فرات کہہ رہا تھا، وہ چلتی ہے تو زمانے کی گردش اس کے ساتھ چلتی ہے، رکتی ہے تو کوچہ بازار کی نبضیں روک جاتی ہیں۔ روب جمال سے اس کی گردن راج ہنسکتا تنی رہتی ہے۔ اس کے حسن کی صرف ایک جھلک دیکھنے کے لوگ راستوں میں کھڑے رہتے ہیں، اور جب وہ آتی ہے
اس کے لیے راستہ چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ جس طرف سے بھی گزرتی ہے عالی شان عمارتوں اور اونچے اونچے مکانوں کے دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں کہ شاید وہ کسی عمارت کو اپنے قیام کا شرف بخشے، لیکن وہ کھلے دروازوں کے سامنے سے باد نسیم طرح بے آواز گزر جاتی ہے۔ اب تو خود فیصلہ کر، میں تجھے اس عورت سے ٹکرانے کا مشورہ کس طرح دے سکتا ہوں جو سرتا پا جمال ہے، جس کی صرف ایک نظر عنایت انسان کے مضبوط ارادوں کو متزلزل کر سکتی ہے، جس کا جلوہ اسے بڑے بڑے دانشوروں کو بیوقوف بنانے کی قدرت رکھتا ہے۔ مہتاب نے اس طرح سوچا ہی نہیں تھا۔ مقدس گما نے اپنے الفاظ کو سیر افرانی سے جو تصویر کھینچی اس کی کوئی قیمت تو ضرور تھی۔ وہ ساکت و صامت کھڑا اس نور جمال کے تصور میں ہو سا گیا اور سوچنے لگا اب تو اسے ضرور دیکھنا چاہیے، بھلا وہ کیسی ہوگی اور کس طرح مردوں کی آرزوں کو ٹھکراتی ہوئی آگے بڑھ جاتی ہے۔ حالانکہ وہ خود بھی عورتوں کے ساتھ جو اس کے وصال کی تمنائیں رکھتی ہیں یہی سلوک کر چکا تھا، لیکن فوراً ہی اس نے اپنے ذہن سے یہ شیطانی خیال جھٹک دیا، آخر ایک عورت کو خواہ وہ کتنی ہی خوبصورت ہو دیکھنے سے کیا حاصل؟ وہ تو بابل کی ایک اعلیٰ مقصد لے کر آیا تھا، نہ تو اس قسم کے وصف سے اس کے ارادوں کو بدل سکتے ہیں، نہ کوئی عورت اس کی زندگی کا عنوان بن سکتی ہے۔ اب وہ پھر وہی مہتاب تھا جو اپنے فرض کی ادائیگی کو مقصد حیات سمجھتا تھا۔ بوڑھے غائب دان نے اس کے چہرے پر ذہنی کشمکش کے آثار دیکھ لی تھے۔ کہنے لگا تو نے سمجھ لیا میں نے کسی معمولی عورت کا ذکر نہیں کیا۔ آپ کیا چاہتے ہیں؟ بس تجھے اس عورت سے دور رہنا ہوگا۔ کوشش کروں گا کہ اس کے راستے میں نہ ہوں، اسی میں تیری بھلائی ہے۔ مجھے اس کا نام تو معلوم ہونا تاکہ اس سے خبردار رہ سکوں۔ وہ بابل کی نام واری کا سا بے دخت ہے، بے دخت۔ مہتاب نے یہ نام زیر لب دہرایا۔ اسے نام میں ایک عجیب سی کشش محسوس ہوئی۔ بوڑھے نے بتایا بابل کے لوگ اس کی پرستش کرتے ہیں، لیکن وہ خود ربہ زہرا کی پوجا کرتی ہے اور چاند کی ہر تیسری رات کو ہیکل زہرا میں نظر دینے جاتی ہے۔ مہتاب اس اتفاق پر حیران رہ گیا کہ آج چاند کی تیسری رات شروع ہونے والی تھی۔ اچانک مقدس گما نے اپنا ہاتھ لہرا دیا، بس یہ ملاقات ختم ہو، اب تو اپنی راہ لے۔ دیکھ کچھ لوگ ادھر آ رہے ہیں اور شاہی جلوداروں کا سردار ہنانی ان کی آگے آ گیا، شاید وہ کسی کی تلاش میں ہے۔ آج کل ہر اجنبی سے بڑی پوچھ گچھ ہوتی ہے، کہیں وہ تجھ سے بھی باز پرس نہ کرے، لیکن میں انہیں باتوں میں لگا لوں تاکہ وہ تیرا پیچھے نہ کر سکیں۔ مہتاب نے وہاں سے کھسکنے میں دیر نہیں لگائی۔ وہ بندرگاہ سے شاہی گماشتوں کو جھانسا دے کر نکل آیا اور باب علاقے پہرےداروں کو بھی اپنے لباس سے عاجز میں نہ لگا تھا، لیکن سردار ہنانی کا دھوکہ دینا بڑا مشکل تھا، اس لیے بڑی تیزی کے ساتھ ڈیوڑی پار کر گیا اور سڑک پر ہو لیا جو نعمتی بل کی طرف جاتی تھی۔ چند ہی لمحوں میں سردار ہنانی شاہی گماشتوں کے ہمراہ خندق کا پل عبور کر کے باب علا میں داخل ہوا۔ معلوم نہیں کسی اور نے بھی مہتاب کو دیکھا یا، لیکن ہنانی نے اس بانگ کے اجنبی کو ضرور دیکھ لیا تھا جو کچھ دیر قبل دریائی بندرگاہ پر نظر آیا اور پھر ہجوم میں غائب ہو گیا تھا۔ وہ تیز سے مہتاب کے پیچھے لگ پا تاکہ اسے دوسری مطلب غائب ہونے سے پہلے ہی پکڑ لے، لیکن ابھی وہ ڈیوڑی عبور نہ کر پایا تھا کہ حقب سے آواز بلند ہوئی، سردار ہنانی تیرے لیے میرے پاس ایک خوشخبری ہے۔ انہوں نے انہیں قدموں پر روک گیا۔ یہ آواز اس نے پہلے بھی کہیں سنی تھی، وہ اس کے لب و لہجے سے بھی واقف تھا، کیونکہ یہ بابل کے دنائے غائب مقدس گوما کی آواز تھی جو گزشتہ 4 ماہ سے قوت گویائی کھو بیٹھا اور اہل بابل کے لیے ایک مہمہ بن گیا تھا۔ سردار ہنانی نے سوچا شاید اس کی سماعت کو دھوکہ ہوا ہے، اسے کسی نے آواز نہیں دی، کیونکہ جب دیوتا کسی شخص کی طاقت گفتار کو سلب کر لیتے وہ کسی کو آواز نہیں دے سکتا، کسی سے کلام نہیں کر سکتا۔ لیکن حیرت کی اسی لمحے میں جب اس نے پلٹ کر دیکھا، مقدس گما دونوں بازو بلند کی ڈیوڑی کے چبوترے پر کھڑا کہہ رہا تھا، سردار ہنانی تیری قسمت کا ستارہ چمک اٹھا ہے۔ ہنانی کے ساتھ شاہی گماشتوں نے بھی یہ حیرت انگیز اور ناقابل یقین منظر دیکھا اور دنائے فرات کی آواز سنی۔ بابل کے پیکر میں روح فراز پھر لوٹ آئی تھی۔ مقدس گما کو زبان مل گئی تھی، وہ بول رہا تھا، گفتگو کر رہا تھا اور یہ ایک عجیب معجزہ ہوا تھا۔ سردار ہنانی ہجوم کا چرتا ہوا نکلا اور چبوترے پر سجدہ ریز ہو گیا۔ مقدس گما مبارک ہو، عظیم مردوک نے آپ کو پھر گویائی بخش دی، اور اس کے ساتھ ہی برج علا کی ڈیوڑی مبارک مبارک کی صداؤں سے گونج اٹھی۔ سردار ہنانی نے سر اٹھا کر بوڑھے غائب دان کی طرف دیکھ کر پوچھا، میرے لیے کیا حکم ہے؟ گما نے کھلی آستینوں والے ہاتھ اس کے سر پر لہرائے۔ سردار ہنانی تو بابل کا پہلا آدمی ہے جس سے میں ہم کلام ہوا، اب تو ہی شاہ بابل
بنو نید کے حضور میرا پیغام لے کر جائے گا، اور یہ ہے میرا پیغام کہ پراتو کا غیب داں کہتا ہے کنواری دختر بابل کا دولہا آ گیا، مگر اس کے ساتھ ایک بڑی ہولناک مصیبت بھی نازل ہونے والی، اس لیے بادشاہ کو چاہیے وہ اپنے خلوت خانے سے باہر آ جائے اور دیوتاؤں کی عبادت عام کا اعلان کرتا کہ وہ اپنے کرم سے بابل کو آنے والی مصیبت سے بچا لیں۔ یہ کہہ کر بوڑھا خاموش ہو گیا اور سردار ہونانی نے اپنی گردن خام کر کے پھر اسے تعظیم دی۔ یقیناً یہ اس کے لیے ایک بڑا اعزاز تھا کہ وہ بابل کے روحانی پیشوا کا پیغام لے کر بادشاہ کے حضور جائے۔ اس اثنا میں بندرگاہ سے عورتوں اور مردوں کا ایک بڑا ہجوم باب الا پر پہنچ گیا تھا، جنہوں نے اپنی آنکھوں سے روح بابل گوما کو بولتے ہوئے دیکھا تھا، اپنے کانوں سے اس کی آواز سنی تھی۔ فوراً ہی یہ خبر جنگل کی آگ پھیلتی چلی گئی کہ مقدس گوما پر دیوتاؤں نے اپنی مہربانی کی اور وہ دوبارہ کلام کرنے لگا ہے۔ اس کے عقیدت مند جوک در جوک جمع ہونے لگے، مندروں کی پجارنے نذرانے لے کر دوڑے۔ دریائے فریات کے کناروں پر پھیلے ہوئے عظیم شہر بابل کے بازاروں، محلوں اور کوچوں میں ہر شخص کے لیے یہ خبر باعث مسرت تھی کہ 4 مہینوں کی خاموشی کے بعد مقدس گوما کی گویائی لوٹ آئی ہے۔ اسی شام جب وہ باب الا سے زیگورات ہیکل بل مردوک کی طرف روانہ ہوا، اس کے عقب میں انسانوں کا ایک بڑا ہجوم تھا جو دیوتاؤں کی مدح و ستائش کر رہا تھا، جن کے طفیل گوما کو دوبارہ بولنا نصیب ہوا۔